جہیز میں گاڑی نہ دینے پر 5 ماہ کی حاملہ خاتون قتل، سسرالی نے فائرنگ کر کے اسے قتل کر دیا۔ 15 پر کال کر کے خودکشی کا رنگ دینے کی کوشش کی گئی۔ نارنگ پولیس نے مقتولہ کے والد کی مدعیت میں 5 افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا، جبکہ ملزمان موقع سے فرار ہو گئے۔ سجاد بٹی کی رپورٹ کے مطابق شکرگڑھ کی رہائشی نازیہ کی 6 ماہ قبل نارنگ منڈی میں شادی ہوئی تھی۔ جہیز میں گاڑی نہ دینے پر آئے روز سسرالیوں کی جانب سے تانے ملتے رہتے تھے اور گھر میں لڑائی جھگڑا رہتا تھا۔ والد کے مطابق نازیہ نے گزشتہ روز بھی فون کر کے بتایا تھا کہ اس کی جان کو خطرہ ہے۔ نازیہ کو سینے پر گولی مار کر قتل کیا گیا اور خودکشی کا رنگ دینے کی کوشش کی گئی۔ نارنگ منڈی پولیس نے والد کی مدعیت میں سسر، شوہر اور دیگر افراد سمیت 5 افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے۔ ملزمان موقع سے فرار ہو چکے ہیں۔